अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। जैसा कि आप अहबाब जानते हैं, हमने अपनी गुज़िश्ता वीडियो के अंदर तलाक़ और खुला के मसाइल के ऊपर बात की थी। आज इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम बाकी मसाइल के ऊपर भी इसी तरह गुफ्तगू करेंगे जिस तरह अपने गुज़िश्ता वीडियो के अंदर की थी। और आज देखेंगे कि और कौन से तलाक़ और खुला के मसाइल हैं जिनका जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, क्योंकि तलाक़ का मामला ऐसा संगीन और ऐसा नाजुक मामला है कि इसके ऊपर अपनी गिरफ्त रखना बड़ा ज़रूरी है। और हमारे मुआशरे के अंदर ये जो नासूर है ये बड़ी तेज़ी से फैल रहा है और लोगों की जो ज़िंदगियां हैं वो बड़े ही बुरे तरीके से ख़राब होती चली जाती हैं। इसमें ना तो खामद का कुछ जाता है और ना ही जो उसकी बीवी है उसका कुछ जाता है। असल में सबसे ज़्यादा जो मामला ख़राब होता है वो बच्चों के लिए होता है, क्योंकि बच्चों के मामलात इतने कुछ ज़्यादा उलझ जाते हैं, ना तो वो बाप का प्यार हासिल कर सकते हैं ना ही वो माँ का प्यार हासिल कर सकते हैं, बल्कि वो इन दोनों की ख़राबी की वजह से बच्चों की जो ज़िंदगियाँ हैं, जो उनका मुस्तकबिल है, वो बिल्कुल ख़राब और बर्बाद हो जाता है। तो आज हम जो हैं तलाक़ के जो बाकिया मसाइल हैं उनके ऊपर बात करते हुए इख्तिसार के साथ आज इस टॉपिक को हम कवर करेंगे, क्योंकि ये टॉपिक काफ़ी लेंथी है और अगर कोई बंदा इसको डिटेल से पढ़ना चाहे तो इसको वो जो है वो मोता इमाम मोहम्मद में पढ़ सकता है। इसमें बड़े डिटेल के साथ इसको डिस्कस किया गया है। तो आपको किताब का भी नाम इसलिए बताया है कि अगर कोई ख्वाहिश रखता है कि वो इसको डिटेल से पढ़े तो इसमें इसको डिटेल के साथ पढ़ सकता है। तो हम अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं कि कौन कौन से मसाइल आज हमारे सामने आते हैं। आज जो सबसे पहले हम मसला बयान करेंगे वो ये है दूसरे खामन से निकाह के बाद पहले खामन से निकाह करने का बयान, कि अगर जिस औरत ने पहले किसी खामन से शादी कर रखी है और वो उससे तलाक़ लेके किसी दूसरे से शादी करती है और फिर वो फौत हो जाता है तो उसके बाद क्या हुक्म है। इसमें एक हदीस जो है उसको देख लेते हैं। हज़रत सईद बिन मुसैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से दरियाफ़्त किया कि एक शख्स अपनी बीवी को 1 या 2 तलाक़ें देकर अलहदा कर देता है, इद्दत के बाद वो औरत दूसरे शख्स से निकाह कर लेती है, शौहर सानी फौत हो जाता है जो उसने दूसरा शौहर किया है, उसे तलाक़ दे देता है, फिर इससे पहले खामद निकाह कर लेता है, तो पहला खामद कितनी तलाक़ों का मालिक होगा। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया जितनी तलाक़ें इसकी बाकी थीं। अब यहाँ पे एक मसला है, उससे पहले आपको एक चीज़ बता देते हैं कि इसमें जो बात उन्होंने बयान की है, जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से उन्होंने पूछी है, उसमें 2 चीज़ें पूछी हैं कि अगर वो बंदा जो है वो फौत हो जाए या वो अपनी औरत को तलाक़ दे दे तो उसके लिए पहले खामद के साथ निकाह करने का क्या मसला है, उसके लिए कितनी तलाक़ें बाकी रह जाती हैं। तो यहाँ पे हम जो है अगर अपने अकायद के मुताबिक देखते हैं और हनाफ के मुताबिक देखते हैं, अहले सुन्नत व जमात के हिसाब से, तो जब दूसरा खामद तलाक़ दे दे और औरत इद्दत मुकम्मल कर ले तो पहला शौहर निकाह कर ले तो वो हनाफ के नज़दीक असर 9 दोबारा 3 तलाक़ों का मालिक हो जाएगा, क्योंकि पहले जब उसने उसको तलाक़ दी तो उसका मामला उस औरत के साथ ख़त्म हो गया। उसने 2 पे उसको अलहदगी उससे इख्तियार कर ली, 1 पे कर ली, तो उसका मामला उसके साथ ख़त्म हो गया, निकाह ख़त्म हो गया, तो उससे उसका मामला ख़त्म हो गया। जब दोबारा असर 9 दोबारा से निकाह किया तो फिर तलाक़ का मामला भी उसके साथ दोबारा से नए सिरे से आ गया। अच्छा, यहाँ हम जो है एक और मसला बयान कर देते हैं, वो ये है कि अगर कोई शख्स है वो अपनी औरत को तलाक़ इख्तियार देता है कि वो उससे अलहदगी इख्तियार करे, तो वो जितनी भी तलाक़ों का उससे इख्तियार देगा उतनी ही तलाक़ों की जो है उसके पास मुख्तारी होगी कि वो उतनी ही तलाक़ें जो हैं वो शौहर से ले सकती है। वो अगर उसको 2 तलाक़ें या 3 तलाक़ें या 1 तलाक़ का उसके ऊपर उसको रखता है कि आपके ऊपर जो है वो 2 तलाक़ें आपको लेने का इख्तियार हासिल है, तो अब वो जो है वो 2 तलाक़ें जो हैं कम से कम औरत उससे ले सकती है। इसके ऊपर ज़रा हम बात कर लेते हैं कि अगर शौहर ने अपनी बीवी या
دوسرے کسی شخص کو طلاق کا اختیار دے دیا تو یہ اختیار معتبر تصور ہوگا، یعنی عورت نے طلاق کا راستہ اختیار کر لیا تو طلاق واقع ہو جائے گی۔ اگر بیوی نے طلاق کو ناپسند کیا تو بس دستور شوہر کے عقد میں رہے گی۔ جتنی طلاقوں کا اختیار شوہر نے دیا ہو عورت کے اختیار میں اتنی ہی ہوں گی۔ تو اب اس مسئلے میں بھی آپ نے دیکھا ہے کہ اگر کوئی خاوند جو ہے وہ اپنی بیوی کو اختیار دیتا ہے تو پھر وہ با اختیار ہو جائے گی۔ تو ہمیں اس طرح کی چیزیں نہیں کرنی چاہیے، اس کو اختیار نہیں دینا چاہیے، کیونکہ انسان غصے میں کوئی نہ کوئی غلطی کر بیٹھتا ہے۔ تو لہٰذا کوشش کرنی چاہیے کہ اس طرح کے اختیارات نہیں دینے چاہیے تاکہ بعد میں انسان کو پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اچھا، یہاں ہم ایک اور مسئلے کی طرف نظر دوڑاتے ہیں کہ اگر کسی عورت کا جو خاوند ہے وہ بیمار ہو اور اس نے بیماری کی حالت میں اس کو طلاق دی ہو تو اس کا کیا بیان ہے؟ اس کا یہ بیان ہے کہ بیمار شوہر نے طلاق دی اور وہ اسی بیماری میں مر گیا جبکہ بیوی عدت پوری کر رہی تھی، تو بیوی شوہر کی وارث ہوگی، یعنی حق وراثت پائے گی۔ البتہ اگر شوہر بیوی کی عدت مکمل ہونے کے بعد فوت ہوا تو وہ وراثت کی حقدار نہیں ہوگی۔ اگر اس نے بیماری کی صورت میں طلاق دی تو طلاق تو واقع ہو گئی ہے، لیکن اگر وہ عدت پوری ابھی کر رہی تھی، ابھی اس کی عدت میں کچھ دن باقی تھے، چاہے ایک دن ہی باقی کیوں نہ ہو، تو وہ اس کی شوہر کی وراثت جو ہے اس کی حقدار ہوگی۔ اور اگر شوہر کی وراثت کی حقدار وہ اس صورت میں نہیں ہوگی کہ عورت کی عدت مکمل ہوگی اور مکمل ہونے کے چاہے ایک دن بعد ہی خاوند فوت ہو جائے تو وہ اس کی وراثت کی حقدار بالکل نہیں ہوگی۔ اچھا، یہاں ہم بڑا ہی ایک اہم مسئلہ جو ہے اس کو بیان کرنے لگے ہیں، اور یہ بڑا ہی پیچیدہ مسئلہ ہے کیونکہ یہ بہت ہی کم لوگوں کو اس کے بارے میں علم ہے۔ تو چلتے ہیں اور اس کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہ کیا مسئلہ ہے۔ وہ مسئلہ یہ ہے کہ حاملہ عورت جب بیوہ یا مطلقہ ہو جائے، مطلب اس کو طلاق واقع ہو جائے، تو اس کی عدت واضح حمل یعنی بچے کی پیدائش ہے، اس میں مدت کا تعین نہیں ہے۔ خواہ شوہر کی وفات کے دوسرے دن بچہ پیدا ہوا ہو تو عدت پوری ہو جائے گی اور دوسرا شوہر سے نکاح بھی کر سکے گی۔ اب یہاں پہ یہ چیز جو ہے بڑی ہی قابل غور ہے کہ ہمیں یہ چیز دیکھنی چاہیے کہ عدت کی جو مدت ہے وہ کتنی ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ عدت کی جو مدت ہے وہ کتنی ہے، تو آپ لوگ اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ جب عورت جو ہے وہ اگر اس کے ہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے لیکن اسی دوران اس کو خاوند نے طلاق دے دی ہے، ٹھیک ہے، یا وہ بیوہ ہو گئی ہے، اس کا شوہر فوت ہو گیا ہے، دونوں صورتوں میں اگر اس کے ہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے، وہ بچے کی پیدائش اس کی جو ہے وہ 6 ماہ بعد ہو، وہ 4 ماہ بعد ہو، یا جس طرح سے یہاں پہ مسئلہ بیان کیا کہ 1 دن بعد ہو، تو دونوں تینوں چاروں صورتوں میں جس دن بچے کی پیدائش ہو جائے گی اسی دن اس کی جو وہ عدت کے ایام ہیں وہ بھی پورے ہو جائیں گے، وہ ختم ہو جائیں گے، کیونکہ اس میں عدت کا تعین ہوتا ہی نہیں ہے، کیونکہ جب تک بچے کی پیدائش ہو نہیں جاتی وہ آپ اس کو عدت ہی سمجھ لیں آسانی کے لیے۔ تو جس دن بچے کی پیدائش ہو جائے گی، چاہے وہ خاوند کے فوت ہونے یا اس کے طلاق دینے کے 1 دن بعد ہی ہو جائے، تو اس کی عدت پوری ہو جائے گی، وہ دوسرے کسی بھی شخص سے نکاح کر سکے گی۔ یہ ایک بڑا ہی پیچیدہ مسئلہ تھا جس کو بیان کرنا بڑا ضروری تھا، کیونکہ اس طرح کے مسائل نہ تو مساجد میں بیان کیے جاتے ہیں اور نہ ہی لوگ شرم کے مارے علماء کرام سے پوچھنے جاتے ہیں، کیونکہ ان مسائل کا جاننا بڑا ہی ضروری ہے اور یہ بڑے ہی نازک مسائل ہیں، کیونکہ ان معاملات کو کرنے کے بعد لوگ پھر کورٹس میں اور پھر پولیس اسٹیشنز میں جا کے اپنے معاملات کو درستگی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں اور علماء کرام سے جا کے فتاویٰ لیتے ہیں کہ ہم اس میں اب کیا صورتحال اختیار کریں، لیکن پھر بہت دیر ہو جاتی ہے اور پھر معاملات جو ہیں وہ خرابی کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان معاملات سے بچائے اور سیدھے رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور آج جو ہے بڑے اختصار کے ساتھ اس ٹاپک کو کور کرنے کی کوشش کی ہے، اور میں نے پہلے بھی کتاب کا نام جو ہے شروع میں بتا دیا ہے، اگر کوئی بندہ ڈیٹیل سے پڑھنا چاہے تو وہ یہاں سے جا کے پڑھ سکتا ہے۔ یہ ایک بڑی ہی مستند کتاب ہے جو اہل سنت و جماعت کے بہت ہی بڑے امام محمد رحمۃ اللہ علیہ
کی لکھی ہوئی کتاب ہے، تو آپ یہ جو ہے بازار سے بھی خرید سکتے ہیں۔ تو اگر کوئی غلطی کوتاہی آج بتانے میں پڑھنے میں ہو گئی ہے تو اللہ کے حضور معافی کا طلبگار ہوں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔